وہ جھوٹ نہیں بولے گا، وہ دھوکھا نہیں دے گا، وہ انصاف کریں گے پوری پارٹی میں. جگر وہ سوچے جو کچھ ایم پی اے فرنٹیئر والے انہیں مدیاں کی دے گئے، وہ فوراً کو بند رفت کر دے. فرنٹیئر کے ایم پی اے یہ ممبر صوبائی سمجھا انہیں پیسے کھا دین ووٹ واسطے، یہ کو جب پتہ لگے یہ آ کے تو استعفا دیو اور ممبر کو کھا لی خارج. یہ ہی واسطے ہے جو ہر کوئی ہم دائرے دے اندر رہے، یہ نہ سوچے جو میں ممبر ہوں میں واسطے برابر ہے، غریب واسطے امیر واسطے سارے واسطے برابر ہے. یہ رہے سارے ملک میں وہ معاشرہ قائم تھی سی جنہیں قانون ہر کہیں واسطے برابر ہوئے.